نمبر تین، اپنی طاقت کے مطابق ذمہ داری لینا، ہر دل عزیز نہیں بننا. کچھ لوگوں کا کیا رہتا ہے، بھائی ذرا یہ کام کریں گے ٹھیک ہے انشاءاللہ، فلانا یہ کریں گے ہاں ضرور انشاءاللہ. کسی کا دل نہیں توڑتا، سب کی ذمہ داریاں لے لیتا، کرتا نہیں. تو اب دل نہیں توڑے گا، بعد میں توڑے گا. آپ اتنی ہی ذمہ داری لو جتنی آپ میں طاقت ہے. نہیں بولنے کی بھی عادت ڈالو، نہیں بولنے کی عادت. دیکھیے جو آدمی ٹینشن میں رہتے ہیں ایسے لوگ آفس میں، فلاں نے کہا ذرا یہ کام کریں گے کہ میرا یہ فائل کریکٹ کر کے دیں گے میرے کو، ٹھیک ہے کروں گا انشاءاللہ. اس کا بھی کام، اس کا بھی کام لیا، اب وقت نہیں ہے. اب وہ فون کر رہا ہے، ہوا کہ نہیں، اب وہ مالک بن گیا اس کا. دیتے وقت میں غلام تھا، لیتے وقت میں مالک بن گیا. ارے یار تم نے کام نہیں کیا، اتنا لیا کیوں پھر؟ تو اب ایسے لوگ جتنے ہوتے ہیں ہر دل عزیز بولتے ہیں ان کو. سب کا سب خوش رہنا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں آپ کو سب کو خوش کرنے کی. آپ اپنی زندگی میں اہم چیزوں کو جانو، اور جو چیز آپ کی زندگی سے متعلق نہیں بولنا بھی سیکھو، اس کی بھی ہمت رکھو. کچھ لوگوں میں نہیں بولنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے، لیکن کام کرنے کی بھی ہمت نہیں ہوتی. ایسے لوگ بہت ذلیل ہوتے ہیں، ایسے لوگ بہت ٹینشن میں ہوتے ہیں، ایسے لوگ بھاگ جاتے ہیں کہیں تو بھی اور نقصان کرتے ہیں، اور بہت لوگوں کے نزدیک غیر معتبر بن جاتے ہیں. اس آدمی کو کام مت دو، اس کو جو بھی کام لیتا ہے خراب کرتا ہے. تو اپنی عزت کیوں خراب کرے آدمی، اتنا کام لے جو کر سکتا ہے. یہ دنیا کا ہے، آخرت میں بھی ایسا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی، حضرت عائشہ کے پاس، تو بنی اسد کی تھی. کانت امرات من بنی اسد، آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. فدخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے. فقال من ہذہ، آپ نے پوچھا یہ عورت کون ہے. قلت فلانا لا تنام باللیل، کہی فلانا عورت ہے رات میں سوتی نہیں، ہو رات میں سوتی نہیں، رات بھر عبادت کرتی ہے. پدو کرا من صلاتها، اور اس کی کئی اور باتیں، لمبی نماز کیسی پڑھتی، ساری اس کی بھلائیاں خوبیاں بتائی، عظمت اس کی بتائی. فقال ما، آپ نے کہا چھوڑو اس کو. علیکم ما تطیقون من الاعمال، تمہاری جتنی طاقت ہے اتنا ہی عمل کرو. فان اللہ لا یمل حتی تملو، اس لیے کہ اللہ نہیں تھکتا، تم تھک جاتے ہو. تم عمل کرتے کرتے تھک جاؤ گے، اللہ اجر دیتے دیتے تھکے گا نہیں. تو تم کتنا عمل کرو، فرض کی بات نہیں چل رہی، کس کی بات چل رہی ہے، نفل کی. بولے میرے سے دو ہی نمازیں ہو سکتی، فجر اور عشاء، فرائض کے بارے میں نہیں. نوافل میں تم اتنا کرو جتنی طاقت ہے. دیکھا دیکھی تم دوسروں کے پیچھے دوڑو مت، تم سے جتنا ہو سکتا ہے اتنا کرو. بھئی ایک آدمی بہت تیز دوڑتا، اتنا تیز آپ دوڑنے کی کوشش کرو گے گر جاؤ گے، آپ نہیں دوڑ پاؤ گے. تمہاری جتنی طاقت ہے تم اتنا کرو. یہ آخرت کے بارے میں کہ اپنی طاقت دیکھ کے آدمی عمل کرے. دنیوی معاملات میں بھی آدمی دوسروں کو نہ دیکھے، اپنی طاقت دیکھے، میں کتنا کر سکتا ہوں، میری کامیابی اسی میں ہے، میں جتنا کر سکتا ہوں اتنی ہی ذمہ داری لوں گا. دوسروں کو دیکھ کے میں بھی ان کی طرح کرنے کی کوشش کروں، حیران و پریشان ہو جاؤں گا. لہذا آدمی اتنا ہی کام لے دنیا میں جتنا اس کی طاقت ہے. کتنے لوگ آپ نے دیکھا ہوگا، ایک بزنس دکان ادھر کھولا، وہ ٹھیک سے سیٹ نہیں ہوئی تھی کہ دوسری بھی کھولا، وہ سیٹ نہیں ہوئی کہ تیسری بھی کھول دیا. اب نہ یہ چل پا رہی، نہ وہ چل پا رہی، نہ وہ چل، کیوں؟ طاقت نہیں اس کے اندر. تینوں فلاپ ہو گئے، تینوں بزنس خراب ہو گئے. ایک اگر ڈھنگ کا کام کرتا کامیاب ہوتا. زندگی میں کئی مسائل ایسے ہوتے ہیں، ایک ساتھ کئی آدمی کام چھیڑ دیتا جتنی طاقت نہیں ہے، اور آدمی ناکام ہو جاتا ہے. تیری جتنی طاقت، اس کو مت دیکھ، وہ بھی تو کر رہا. بھائی وہ کر رہا، تیرے اندر طاقت ہے کیا؟ تیرے اندر اگر طاقت نہیں ہے، لوگوں کی دیکھا دیکھی تو مت کر. اگر ایسا کرے گا نقصان میں خود پڑے گا اور بعد میں پچھتائے گا. تو بہت سارے لوگوں کے ٹینشن کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ اتنی ذمہ داریاں اوڑھ لیتے ہیں کہ اس کو نبھا نہیں پاتے ہیں اور پریشان ہو جاتے ہیں. تو یہ 10 چیزیں تھیں جو ہم نے دیکھی، جس کی وجہ سے ایک انسان پریشان ہوتا ہے. اپنی زندگی کو سیٹ کریں صحیح ڈھنگ سے، صحیح اصولوں سے. ایک بار ملی زندگی، واپس ملنے والی نہیں. میں واپس سے ڈیلیٹ کر کے، واپس موبائل جیسا آپ کرتے نا، جاتے فارمیٹ کر کے دے واپس سے،
जिंदगी वापस से होने वाली, दूसरी जिंदगी मिलने वाली नहीं। इसको आप अच्छे से फॉर्मेट करके फिर से आप सलीके से इसको जिए उन उसूलों की बुनियाद पर जो कुरान और सुन्नत ने दी है, वरना आग बन के जैसे सालों से जीरे जीते रहेंगे कुछ फायदा नहीं उसके अंदर है। अपनी जिंदगी का जायजा लें और सही ढंग से जिंदगी गुजारें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको चैन सुकून वाली जिंदगी दे और जो मसाइल हमारे हैं सही तरीके से उनको हल करने की तौफीक।